السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے ناظرین دوستو، مجھے امید ہے کہ میرے سب دوست بھائی احباب خیر وفیت سے ہوں گے. میرے پیارے دوستو، آج کے جو ہمارا عمل ہے یہ بہت ہی طاقتور نہایت آسان عمل ہے. یہ میرا آزمودہ ہوا عمل ہے. میرے پیارے دوستو، یہ جو عمل ہے دولت کی دیوی شیطانی نگینہ پری کی حاضری جو بہت ہی خوبصورت حسین و جمیل ہے، آپ کا ہر جائز ناجائز کام کرے گی اور آپ کو بے شمار دولت بھی دے گی. میرے پیارے دوستو، جب آپ اس پری کو حاصل کریں تو آپ نے اس کا ساتھ سیکس لازمی کرنا ہے. یہ پری آپ کو بے شمار دولت دے گی. اگر آپ کے اوپر تویزو کے اثرات ہیں یا آپ کے اوپر نوری اثرات ہیں، آپ کے کاروبار میں بندش، آپ کے اولاد نہ میاں بی بی کی ناراضگی، میرے پیارے دوستوں گھر میں جھگڑے، تو آپ اس واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، ہم سے عمل پوچھیں تاکہ آپ پریشانی سے دور ہو سکیں، عمل میں کامیابی حاصل کر سکیں. تو میرے پیارے دوستو، اس عمل کو مرد اور عورت دونوں کر سکتے ہیں. آئیں میں آپ کو اس عمل کا طریقہ کار بتا دوں. سب سے پہلے آپ نے اس عمل کی اجازت لینی ہے، زکوٰۃ ادا نہیں کرنی. جب آپ اس عمل کو کریں، اکیلا کمرہ صاف ستھرا کسی ورانجہ کا پار کر سکتے ہیں، دن کو کریں یا رات کو، وہ آپ کی مرضی ہے. براہ راست ایک دن کا عمل ہے. تعداد ہے اس کی 200 مرتبہ اپنی جے منتر پڑھنا ہے، فرفاشن اوزرو، یہی منتر. اجازت ہم سے لازمی لینی ہے، یہاں پر اجازت نہیں ہے. تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر دیا گیا. اور کسی میرے دوست بھائی کو پریشانی ہو یا جس کو یہ عمل سمجھ نہ آ رہا ہو، ہم سے پوچھے تاکہ آپ کوئی غلطی نہ ہو، تو ابھی کے لیے اپنے بھائی کو دے اجازت. اللہ حافظ.